وصنعتم كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله لم نزد. جیسے حلال جانوروں کا ذکر موجود ہے, پرندوں کا ذکر موجود ہے کہ حلال ہیں, اس کے علاوہ بہت سے پرندے ایسے ہیں کہ جن کے حلال و حرام کا میں علم نہیں, ہمیں اس کا ذکر نہیں ہے قرآن میں. اب آپ سے کوئی پوچھے حدیث قرآن حدیث کوا حلال ہے یا حرام, پورے قرآن میں حدیث میں کوے کا لفظ نہیں ملے گا غراب. چیل حلال ہے یا حرام, گدھ حلال ہے یا حرام, پھر ہمیں قیاس کرنا پڑتا ہے. نبی اکرم کی ایک حدیث ایسی ہے کہ جس کے بعد جس میں یہ صاف طور پر لفظ کل موجود ہے, اور اللہ کے نبی نے فرمایا ہر وہ پرندہ جو پنجے سے شکار کو پکڑتا ہو, زمین پر پٹکتا ہو اور اس کو پنجوں سے پکڑ کے چونچ سے نوچ کے کھاتا ہو, پنجے سے پکڑ کر شکار کرنے والا جو چونچ سے کھاتا ہے, ایسے پرندے کا گوشت حرام ہے. اب ہم ہر پرندے کو اسی حدیث کے اوپر قیاس کریں گے اور اسی سے ہم کوے اور چیل اور گدھ کے مسئلے بھی نکال لیں گے. کون کہتا ہے کہ ہم قیاس نہیں مانتے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ.